محمد ولعن أعداءهم من الجن والإنس من الأولين والآخرين يا مدبر الأمور ويا باعث من في القبور ويا مدري القبور ويا ملينا القدير لداود عليه الصلاة والسلام ربنا افعل بنا ما انت محلول ولا تفعل بنا ما نحن محلول بحق محمد واهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين يا من يكفي من كل شيء ولا يكفي منه شيء اكفني ما رحمني يا الله نزيلو قاهي سمتا جهت رقابي وزيفو قاهي سو كنت من البلاد يا صاحب العصر والزمان ادركني ولا تهلكني بحق امك وجدتك فاطمة بحق الحسین عشق صدرت الحسین بظہور القائم الہی عظیم عمل و عبادت و قبول فرمائے الہی بانیان مجلس اراکین انجمن قمر بنی ہاشم اور جنہ جنہ حضرات نے ذکر پاک اجتام در میں سخنِ قدمِ حسالِ منظور و مقبول فرمائے مومنی مومنات دیاں تکلیف و مصیبتاں پریشانیاں دور فرمائے علیون ولی اللہ پڑھنوالا دی حفاظت فرمائے سعادات اور مومنین دی عزت و ناموس دی حفاظت فرمائے خدا مندہ ایمانِ حق دا جلدی ظہور فرمائے میں کل بھی گزارش کیتی ہے مہینہ حضرات کسے مولوی صاحب دے نال روٹھی بنائے ہو آمین نہ آکھن جنہ مولا دے نال روٹھی بنائے ہو ضرور آمین آکھن تاکہ سجدے ہونے والا فرشتہ لکھ رہے الہی مالک اور وارث کا جلدی ظہور ساری سیرت ساری صورت سارا عمل ساڑا کردار بھی ایسا بڑا کہ مولا دی زیارت تو مشرف ہو ربنا تقبل دعا انکا انت السمیع العلیم رب صلی علی محمد و آل محمد وعجل فرجان محمد صلوات سارت مومنین سادات نو خالی نیوے موڑتے میں نو خالی نبر سوہتا تک تبکل دیا او میرے بچے پھر آسی و جنت دے بوئے تے نہ روسی نیتا تسی کھڑے راس ہو جیسی لگے بیسو اعوذ باللہ بسم الله
ਲੰਮੀ ਚੌੜੀ ਤਕਰੀਰ ਨਹੀਂ, ਮੌਲਾ ਦੇ ਕਾਫੀ ਦੂਜਿਆਂ ਦਾ ਮਦਾਖਾਨ ਮੌਜੂਦ ਹੈ, ਹਾਜ਼ਰੀ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਆਪਣੀ ਪਾਕ ਤਾਹਿਰ ਬੇਐਬ ਲਾਰੇ ਕਿਤਾਬ ਵਿੱਚ ਇਰਸ਼ਾਦ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ, ਵਮਈ ਯਕਫੁਰ ਬਿਲ ਈਮਾਨ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਈਮਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰੇ ਸੀ। ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਮਰਦ ਔਰਤ, ਅਮੀਰ ਗਰੀਬ, ਗੋਰਾ ਕਾਲਾ, ਸੋਹਰਾ ਸਾਲਾ, ਮੱਕੀ ਮਦਨੀ, ਤਾਇਫੀ, ਯਮਨੀ, ਪਾਕਿਸਤਾਨੀ, ਇਰਾਨੀ, ਇਰਾਕੀ, ਸ਼ਾਮੀ, ਮੌਲਵੀ, ਜ਼ਾਕਿਰ, ਬਾਤਮੀ, ਬਾਨੀ, ਚਲੋ ਸਿਰਾ ਲਓ ਬੈਠੇ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਈਮਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਸੀ, ਉਹਦੀ ਸਜ਼ਾ ਕਿਆ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ, ਫਕਦ ਹਾਬੇ ਤਾਮਲਹੂ, ਮੈਂ ਉਸਦੇ ਅਮਲ ਨੂੰ ਖਤਮ ਕਰ ਮੇਰੇ ਖਾਡਿਆਂ ਨੇ ਠੀਕ ਰਵਾਇਆ। ਇਹ ਖਾਡਾ ਹੈ ਨਾ, ਖਾਡਾ ਸੁੱਕ ਜਾਵੇ ਤਾਂ ਜ਼ਮੀਨਦਾਰ ਦਗਿਆ। ਪਿਛਲੇ ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਦੋ ਚਾਰ ਮਿੰਟਾਂ ਦੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਈਮਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕਰ ਸੀ ਉਹਦਾ ਅਮਲ, ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ਬਤ ਹੈ, ਇੱਕ ਲਫ਼ਜ਼ ਹਕਤ ਹੈ, ਦੁਆ ਦੇ ਮਾਨੇ ਵਿੱਚ ਫਰਕ ਹੈ। ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜ਼ਬਤ ਹੋ ਜਾਵੇ ਉਹ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਾ ਕੇ ਜਾਂ ਜੁਰਮਾਨਾ ਦੇ ਕੇ ਵਾਪਸ ਹੋ ਜਾਂਦੀ। ਮੈਂ ਜਹਿਰਾਂ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਪੜ ਰਿਹਾ, ਜਿਹੜੀ ਸ਼ਾਇਦ ਜ਼ਬਤ ਹੈ ਜੁਰਮਾਨਾ ਜਾਂ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਨਾਲ ਵਾਪਸ, ਹਬ ਖਤਮ। ਜੁਮਲਾ ਆਖਾਂ, ਮੌਲਵੀ ਮੌਲਵੀ ਇਹ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਹੀ ਅੱਲਾ ਹੈ। ਅੱਲਾ ਨੂੰ ਇਲਮ ਆ ਕਿ ਮੈਂ ਲਫ਼ਜ਼ ਜ਼ਬਤ ਅਗਰ ਇਸਤੇਮਾਲ ਕੀਤਾ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਮੌਲਵੀ ਅਸੀਂ ਖੈਰੇ ਈਮਾਨ ਦਾ ਇਨਕਾਰ ਕੀਤਾ ਹੀ ਨਾ, ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਕਰਾ ਦਿੰਦੇ ਨੇ, ਜੁਰਮਾਨਾ ਦੇ ਦਿੰਦੇ। ਅੱਲਾ ਕਹਿੰਦਾ ਨਾ ਜੁਰਮਾਨੇ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ ਨਾ ਸਿਫਾਰਿਸ਼ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਜਿਹੜਾ ਵੀ ਈਮਾਨ ਦਾ ਮੁਨਕਿਰ ਹੋਇਆ ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਤੇ ਉਹਦਾ ਅਮਲ ਖਤਮ। ਅਮਲ ਕਿਆ ਹੈ? ਨਮਾਜ਼ ਅਮਲ, ਰੋਜ਼ਾ ਅਮਲ, ਹਜ, ਇਹ ਸਾਰੇ ਅਮਲ ਖਤਮ। ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਨਾ ਹੁੰਦੀ ਤਾਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਮੈਨੂੰ ਆਇਤ ਯਾਦ ਨਾ ਆਵਿਆ। ਇਸੇ ਮਾਨੇ ਔਰ ਮਫਹੂਮ ਦੀ ਇੱਕ ਆਇਤ ਹੋਰ ਸੁਣੋ, ਤੁਹਾਡੀ ਜ਼ਹਿਮਤ ਖਤਮ। ਅੱਲਾ ਫਰਮਾ ਰਿਹਾ, ਕਾਲਤ ਅਲ-ਅਅਰਾਬ ਆਮਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਕੁਰਾਨ ਚੰਗਾ ਲੱਗਦਾ ਹੈ, ਮੇਰਾ ਮਹਬੂਬ ਮੁਹੰਮਦ, ਇਹ ਅਰਬ ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੀਸਣੇ ਮੀਸਣੇ ਹੋ ਕੇ ਆਮਨ ਹੈ। ਮੀਸਣੇ ਛੱਡਦੇ ਹੋ ਨਾ, ਮੇਸੇ ਮੀਸਣੇ ਇੱਕੋ ਮਨ ਹੈ, ਮੇਸਾ ਮੁਨਾਫਿਕ ਹੁੰਦਾ ਹੈ। ਤੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਮੀਸਣੇ ਮੇਸੇ ਹੋ ਕੇ ਆਮਦਨ ਤੇ ਆਦੇ ਕੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ, ਯਾ ਨਬੀ ਅੱਲਾ, ਯਾ ਹਬੀਬ ਅੱਲਾ, ਯਾ ਸ਼ਫੀ ਅਲ ਮੁਜ਼ਲਿਮੀਨ, ਯਾ ਰਹਿਮਤ ਲਿਲ ਆਲਮੀਨ। ਨਬੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੇਸਿਆਓ, ਦਿਲ ਵਾਲੀ ਗੱਲ ਕੱਢੋ, ਕਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜਦੋਂ ਸਮਝ ਆ ਸੀ ਤੇ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾ ਨਾ ਆਪ ਸੀ, ਅਸੀਂ ਆਖੋ ਉਹ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਫੌਰਨ ਜਿਬਰਾਈਲ ਆ ਗਿਆ, ਕੁਰਾਨ ਪੜ੍ਹਦਾ ਖੜਾ, ਨਬੀ ਦਾ ਮੋਢਾ ਹਿਲਾ ਕੇ ਆਂਦਾ, ਅੱਲਾ ਪਿਆ ਆਂਦਾ ਵੀ ਜਿਹੜੇ ਮੀਸਣੇ ਆਏ ਬੈਠੇ ਨਾ ਤੇ ਤੈਨੂੰ ਆ ਦਿਨ ਅਸੀਂ ਈਮਾਨ ਵਾਲੇ ਹੈ, ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਫ਼ ਸਾਫ਼ ਆਖਦੇ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲਾਂ ਵਿੱਚ ਹਾਲੇ ਈਮਾਨ ਨਹੀਂ ਆਇਆ।
دلوں میں چھانے ایمان. نتیجہ سننا ہے بڑا سونا نتیجہ قرآن ہی سن. تواڈے دلوں میں چھانے ایمان داخل نہیں ہویا لہذا انہاں نوں آکھو تسی آمنا نہیں ایمان والے نہیں سڑوا سکتے اسلمنا اسلام والے سڑوا سکتے. سارے لطف نہیں لیا قرآن لیا انہوں آخو تھی ایمان والے نہیں. چلو آسان کرا اے رسول انہوں نے آپ تھی مومن نہیں مسلمان ہو. میرا بچہ ٹوک گیا نا میرے دیکھے تیری حیاتی ہوگی سپیکر ٹھیک کر رہے سر غور ہے معلوم ہویا قرآن دی اس آیت تو معلوم ہویا مومن اور ہوتا ہے مسلمان. سارے بولو مومن اور ہوتے ہیں مسلمان. تھوڑی توجہ دے کے مسلمان ہوتا ہے جنو میں جائے سادے بندے دیا سادیاں سادیاں گلنہ دی سمجھ تری پیندری سام تو نہ آوے و تو گندم تا نہ کھاوے. جتنا سادہ تے آسان میں پڑھتا شاید کوئی پڑھتا ہو سی غور ہے ہر مومن مسلمان کیونکہ پہلے مسلمان پھر مومن ہر مومن مسلمان ہوتا ہے مگر ہر مسلمان مومن میرا محبوب انہوں آپ بڑے دلوں میں چھانے ایمان نہیں آیا تو اسے مسلمان سڑوا سکتے ہو مومن رسول دے دربار ہی چلیے تو کچھ ہو گیا میں تو چنگے پاس نہیں جانا تو چپ کر گیا پاک رسول دے دربار ہی چلیے اصل پتہ رولا کہ تو چپ کر گیا تھانوں مینو اپنے جڑے کیتے ہوئے اعمال انہاں وہ ڈرا چلیے آپ چلیے تو میں نام لے کے نبی دے دربار جا گیا میں کہ یا رسول اللہ تواڈے اُتے نازل ہون والا قرآن پڑھتے بیٹھے آسے تے شاید تے نگاہ پئی ہے سانوں تے سمجھ نہیں آئی کیڑی قالت الاعراب آمنا عرب آدھے جو اسی مومن ہے اللہ دے تواڈے دلاں چ ایمان نہیں آیا تسی مومن نہیں تسی مسلمان ہو. یا رسول اللہ بھلے ایمان ہو ایمان کیا ہے اچھا تسی دسو کہ پنڈا دے جڑے اے بیٹھے رسول پاک کولا تے اسی مومن ہے لا الہ الا اللہ نہیں پڑھتے بولو محمد رسول اللہ دین اسلام نہیں کلمہ قرآن نہیں ہر شے بات کیوں اللہ پہ آ دینے تے دل اچ ایمان. پاک رسول نے فرمایا آلِ حسین چنگا کیتا انہاں نوں کسے مولوی کول نہیں ونجن دتا میں محمد کولوں لے پڑھ سین
تو مومن ہیں، علی اور ولی اللہ نہ پڑھیں تو مسلمان ہیں، مومن نہیں۔ اس عزت والے علی دیاں دھیاں اڑ گئیں، ایک بین بس ہو ہو 18,000 سال گزر گیا حضرت آدم نو، 18,000 سال حضرت آدم نو اج تک گزر گیا، آدم کو لے کے اج تک ایویں تک کسی دے پتر ہی نہیں ہوئے جویں علی دیا شریف تے نفیس۔ سبحان اللہ، نوہاں تے دھیاں ہو گیا۔ ہور جملہ ہے والا آخر، انہاں مقامات تے انہاں جھائیں تے علی دیاں شریف دھیاں آئیاں جتھاں علی دے پتر ہی نہیں آ۔ تعمیر حکم کر رہا، میں حکم آئی ایک جملہ پڑھنا چاہتا ہوں، صدقے ہو جاوا۔ 350 مسلمان 12 محرم نو سنہری کرسیاں دے اوتے بیٹھا ہے، جدا 9 زخمی بھرجائیاں نو نال ہے تاں چھوڑی کرو، ہے زمانے میں دکھ لگا ہے تو شیعہ کیسے ہے۔ سبحان اللہ، میرا عزیز دیار صاحب نے دی غربت دی حد مو گئی ہے، ہر کہیں دیا قبراں، ہر کہیں دیا قبراں ایک قبرستان ہے جن واحد علی دیا دھیاں تے پتر ہیں، انہاں دی قبراں شہر دا شہر۔ صدقے جی، صدقے جی، 350 مسلمان سنہری کرسیاں تے بیٹھا ہے، جدا 9 زخمی بھر جائیں انہوں نال لا کے، کونین دی ملکہ ابن زیاد دے تخت دے سامنے آ جناب فضا، جناب زینب، جناب کلثوم، جناب رقیہ، شریفاں نوں دھیاں کولوں نوہاں زیادہ پیاریاں ہوندیاں، جناب لیلا، جناب ربا، جناب ام فروا، جناب لبابہ بنت عبداللہ، نال کھڑے 23 سالن ضعیف و بنن والا امام، گل وچ تو ختن چ کڑیاں، پیراں وچ بیڑیاں، رات روندا کھڑے چٹی داڑی، نال کھڑے 5-6 سالن دا باقر ہے، نکلے سی جدا ذہن بدلے سی جہازے رے، پیو تے پتر دے درمیان کھڑیے 350 سالاں دی زخمی کرنا۔ سبحان اللہ، بڑی مقبول مجلس ہے۔ اگلا جملہ دکھا ہے مگر پڑھتا ضرور ہاں، تخت دی تیسری پوڑی تے سونے دے تھال حضرت امام حسین دا سر، سجے پاسے دیا زلفاں کھبے ہیں، کھبے پاسے دیا زلفاں سجے ہیں، ریش جی پترا میراوا بھتریجا بھڑیجا دا خون رلا ہوئے ہیں۔ ہوں اجازت دیو سید انتی پڑھا، اس ظالم دے ہاتھ وچ خیزر آم دی چھڑیے، جڑا سرا چھڑی دائی دے ہاتھ وچ ہے اون دے اوتے سونے دی مٹھ چڑی ہوئی ہے، جڑا سرا تلے او چٹیاں داڑیاں والے، او میرے نوجوان عزیز، اودے اوتے لوہے دا ایک نیزا بنا ہوئے، اور نیزے والی جگہ حسین دے لباں تے شیعہ ہے کرے سی، اور نیزے والی جگہ حسین دے لباں تے لہندا نہیں بیٹھا مرے دا بیٹھا۔ ہن ہے کی تھی، سبحان اللہ، سبحان اللہ، بالکل بیٹھ دے نیڑے آ گئے جڑے تیسری مرتبہ گستاخی کی تیس نا ملکہ زنجبار، ان کی بڑی عزت کی تھی، کرو بی بی فضا نون وانگو چھکی ہوئی کمر مصر الف دے صدیقی تھی، خرج دار آباد چاہتی ہے اپنا زیاد، او پتر زیاد کا 3 دفعہ لبا دی گستاخی کی تھی،
پھر گستاخی نہ کریں ظالماں میں انہاں دے گھر دی نوکر ہاں میں انہاں دے گھر دی کنیز ہاں مدت ہو گئی میں دے دے رہی آئینہ لبر تو محمد جملہ دیکھو شرم آوے ہے نہ کرے میری آبادی ویکھے اپنے مدینے والے پیراں نوں اجڑا ہویا ہے بہت بڑا شیعہ تیرے زندان وچ پئے نے لے آ سو دو سپاہی اٹھن زندان کا دروازہ کھولن سیداں دا شیر کو کڑیاں بیڑیاں وچ لا چار میری بخت زانو بلند اے کر لے سو زانوں تے کڑیاں والے ہاتھ رو رو کے بہن بیٹھا کریں دے میرے کو پوچھو آوا صاحب اپنی قید دا میں ایو جن شیعہ بناؤں اصلی شیعہ ایو جن شیعہ بناؤں دشمن بھی حیران ہو گئے رو رو کے آدھا بیٹھے اکبر دا بابا تیرا وعدہ تے میں نوکر نال آج دی ملاقات میرے کو غلطی ہوئی ہے میرے کو خطا ہوئی ہے میں کوئی شرف زیارت نہیں بخشا انہیں سلام کیتے جواب میرا کیوں آئے ہو ابن زیاد نے بولایا آدھے لعنت اللہ علیہ اللہ لعنت کرے سا میں کیوں سنے ساتھ سے تو کڑیاں بیڑیاں کو بھی کے ٹوٹ گیا ہے بازار کوفہ بھی جو گزر ہو رہے خوشیاں تپل ناچ گانے نویں کپڑے لوگاں دیاں مبارک بادیاں آدھے نہ عید الفطر ہے نہ عید الضحیٰ ہے یہ خوشی کیسی ہے آدھے تو زندان اچ قید ہے کربلا جنگ ہوئی ہے یزید دا مخالف بادشاہ مارا گیا ہے ہوئے شیعہ تے ہے نہ کرے آدھے ماں اسمہ مریضہ دا نا کے ہائی آدھے نام آئی حسین حسین کڑیاں والے ہاتھ بلند کر کے دے اللہ شالا میرا پیر نہ ہو زندان دا زندان چو نکل کے دربار دے مین دروازے تے آ گیا ہے اتھے میں دو ترے دعائیں منگدا ہوں دا رو دیو یا کہ نال امین کیا ہے شالا شریف قید نہ ہوئے کوئی شریف قید ہو گئے شالا دھیاں بہنا نال آکو آمین اگر کہیں شریف نال دھیاں بہنا قید ہو گئے تا دعا مانگی کرو شالا قید دے عالم وچ جانن والا قید جانن والا کوئی نہیں ملے ہن بڑا غیرت مند ہو ایدے دوئیں قدم دربار دے اندر ہیں کبرا ساڑھے ترہ سو مسلمان کرسیاں تو اٹھ کے ان دربار دے دروازے تو اشارہ کر کے آتے او دیکھو ای دور دا بہت بڑا شیعہ آ گیا حسنی حسینی شیعہ آ گیا ہے علی و ولی اللہ پڑھنے والا ایک آواز گونجی ہے میں غیرت مند نہیں پڑھتا کھڑا ابی عبیدہ دا پتر مختار صفوی آگئی ہے ہر کہ مختار دا نا سنے پر جی میں بی بی زینب سنے کربلا دیا دائیں مگر کربلا میں نو جانا
توحید بچاون کیتے ہر شے قربان کیتی ہے وہ اللہ تیرے پردے دا محافظ مختار تخت دے سامنے آ کے ابن زیاد دے مند کوئی شے منگنی کچھ بھی نہیں ہے کو گھوڑا گھوڑا آواز سنیا میرا مرشد حسین آیا ہوئے میں مولا دے قدم چوم کے والا سا آکھا جملہ بزرگاں دا وینے جی میں سجاد تے باقر دے درمیان ساڈے رہے سارا دی زخمی کنا والی معصوما کھڑی آئی سجاد تے کڑیاں ہلا کے دے سجاد اسے قیدی نواں دربار